علی ابن ابی طالب علیہ السلام
علمني حرف الكعجاءن من المسكا. جس کسی نے مجھے ایک حرف کی بھی تعلیم دی گویا اس نے مجھے زر خرید غلام بنا دیا. یعنی یہ ہے استاد کا مقام اور یہ ہے رتبہ. جہاں تک ماں باپ کا تعلق ہے خاص طور پر ماں کا, تو اس سلسلے میں بھی امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان نوجوانوں کو, بچوں کو, ہم سب کو متوجہ کرتا ہے. جن کے والدین حیات ہیں اللہ ان کو طول عمر عطا فرمائے, فرماتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کے سامنے زبان ترازی نہ کیا کرو, یہ وہی ہیں جنہوں نے تجھے بولنا سکھایا, تجھے پڑھنا سکھایا. سب سے پہلی دستگاہ آغوش مادر ہے. آج دنیا جتنا بھی پڑھ جائے, جتنا بھی کمالات کے مدارج طے کر لے, لیکن جو ماں کی آغوش کا سبق ہے اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. افسوس یہ ہے کہ آج بھی کچھ ایسے استاد نوجوان ہیں جو ماں باپ کو یہ کہہ کے چپ کرانا چاہتے ہیں, چپ ہو جاؤ تمہیں کیا پتا. ٹھیک ہے تمہیں نہیں پتا ہوگا, لیکن تمہیں جو کچھ پتا ہے وہ انہیں کے صدقے میں. تو لذا ایک تو ماں باپ کا احسان, ان کا حق ادا نہیں ہو سکتا. وہ زندہ ہیں, اللہ کو سلامت رکھے, تب بھی ان کا احسان ہے. وہ دنیا سے چلے گئے ہیں, پھر بھی اولاد ان کی خیرات و برکات سے فائدہ حاصل کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. ماں کے بارے میں ہی کہا گیا نا کہ اولاد کی جنت ماں کے قدموں تلے ہے, اور جس کے حق میں ماں دعا کر دے وہ دعا رد نہیں ہوتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ مولا میری ماں دنیا سے چلی گئی ہے, تو فرمایا اگر تیری خالہ ہے تو اس کا مقام بھی ماں کے برابر ہے, اس کی عزت و تکریم کیا کرو, اس کی دعائیں کیا کرو, تمہیں وہی مقام ملے گا. کہا وہ بھی نہیں ہے تو فرمایا پھر ماں کی خبر پہ چلے جایا کرو, ماں کی قبر پہ ہاتھ رکھ کے خدا کو اپنی ماں کے ماں ہونے کا واسطہ دے کے وسیلہ بنا کے دعا کیا کرو, اللہ پھر بھی تیری ماں کے صدقے میں تیرے گناہ بھی معاف کر دے گا, تیری حاجات کو بھی پورا فرما دے گا. اور پھر اگر وہ ماں نیک بھی ہے, متقی بھی ہے, سید بھی ہے, عالمہ بھی ہے, زاہدہ بھی ہے, تو کتنی خوش نصیب ہے وہ اولاد کے جو ایسی ماں کی اولاد ہے. ایسا لگ رہا بھی حقوق العباد پہ اسلام نے بہت زیادہ توجہ دی ہے, اور بار بار حقوق العباد کو حقوق اللہ پر بھی مقدم کرنے کا کہا ہے. نماز جماعت ہو تو اس میں حقوق اللہ بھی ادا ہوتے ہیں, حقوق العباد بھی ادا. سورہ بقرہ میں رب نے کہا کہ یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. نماز کے اندر نماز میں کیا کہتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے مالک ہم تیری ہی بات کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں, ہر وقت تیری رہنمائی کے محتاج ہیں, اللہ سے باتیں کرتے ہیں, اللہ سے رابطہ ہے. اور مما رزقناہم ینفقون میں وہ صحت پائی جاتی ہے کہ جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے, اب جو کچھ میں عزت بھی ہے, جو کچھ میں مال بھی ہے, جو کچھ میں اولاد بھی ہے, جو کچھ میں وقار بھی ہے, فن بھی ہے, علم بھی ہے, تقویٰ بھی ہے, زہد بھی ہے, جو کچھ ہے وہ راہ خدا میں خرچ کرنا
متقین کی نشانیاں ہیں اور یہ دونوں چیزیں اگر ایک جگہ ہمیں مل سکتی ہیں تو مسجد ہے جہاں سجدہ کر کے خالق سے رابطے میں رہتے ہیں اور مخلوق سے مل کر ان کے احوال معلوم کر کے ان کے دکھ اور تکلیف کو بانٹ کر مخلوق کے ساتھ بھی رابطے میں رہتے ہیں. ایسے کام کرنے چاہیے کہ دنیا سے چلے بھی جائے تو نامہ احوال کھلا رہے. اس وقت ہم ماہ شعبان المعظم کے ایام مبارکہ سے گزر رہے ہیں جس مہینے کا نام بھی معظم رکھا گیا کہ انتہائی عظمتوں والا. پھر اس کی عظمتوں میں اور اضافہ ہوا جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الشعبان شہر شعبان تو میرا مہینہ ہے. پھر فرمایا کہ جو ماہ رمضان شعبان میں روزے رکھے گا اس کے دو پہلو ہیں, بے شک روزہ اللہ کے لیے ہے اور ماہ رمضان کے روزوں کے بارے میں حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا کہ الصوم لی و اجزی بہ, روزہ میرے لیے اور میں اس کی جزا دیتا ہوں. لیکن کیونکہ سنت مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اگر اس نیت سے انسان روزہ رکھے کہ ماہ شعبان کا روزہ میں اس لیے رکھ رہا ہوں کہ رسول اللہ کو پسند تھا, تو پھر رسول اللہ کی پسند بھی شامل ہو جاتی ہے, اللہ کی اطاعت بھی شامل ہو جاتی ہے. جب محبت اور عشق مصطفیٰ اس روزے میں شامل ہو جائے تو اس روزے کی عظمت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ سرکار خود فرماتی ہے تمہاری جنت کا میں ذمہ دار. کوشش کیجیے, ممکن ہو سکے تو روزہ رکھیے, لیکن اگر قضاء آپ کے ذمہ ہے تو ان کو تو ادا کرنا واجب ہے. ماہ شعبان میں کر رکھیں گے تو قضاء بھی ادا ہو جائے گی اور سنت کا ثواب بھی مل جائے گا. اولاد کو اپنے آپ کو روزے کی تربیت کے لیے متوجہ کرو, کیونکہ جب شعبان کا چاند طلوع ہوا تو دعا یہ ہوئی کہ میرے اللہ شعبان کو رمضان سے ملا کے روزوں کے ساتھ, اور تاکید ہے کہ شعبان اور رمضان دونوں روزوں کے ساتھ مل جائیں تو مقام رتبہ ہی کچھ اور ہو جاتا ہے. صدقات و خیرات کی تاکید کی گئی ہے, جتنا بھی صدقات و خیرات دے سکتے ہیں وہ دیں, اور یہ دعا ہمیشہ کریں کہ مالک اسے قبول فرما. بارہ یہ امام زمان علیہ السلام کا فرمان میں عرض کر چکا ہوں کہ آپ فرماتے ہیں کہ اگر قوم سے زکات دو گے تو تمہارا بھلا ہے, تمہارا فائدہ ہے, ہمارا کوئی نقصان نہیں ہے, اس لیے ہم تمہارے دگوں کے محتاج نہیں ہیں. نہیں دو گے تو اپنا نقصان کرو گے, ہمارا نقصان نہیں ہوگا. جی تو پھر جب کسی کے مال پہ قبضہ کر کے بیٹھ جائیں گے اور کسی کے مال سے ہمیں عبادتیں بجا لائیں گے تو وہ عبادتیں کہاں کی عبادتیں ہیں جس میں مال حرام اور رسمی مال شامل ہو. عزیزان گرامی, والدین کے حوالے سے خدا جن کی ماں باپ موجود ہیں موقع قدیم بچہ ان کی جتنی خدمت ہو سکے کیجیے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے کسی نے عرض کی کہ مارا بچپن میں میرے ماں باپ نے میری پرورش کی, مجھے دودھ پلاتے تھے, مجھے لقمے بنا کر کھانا کھلاتے تھے, میری سردی گرمی کا خیال رکھا کرتے تھے, میری ضروریات کا خیال رکھا کرتے تھے. اب وہ بوڑھے ہو چکے ہیں اور جو کچھ انہوں نے بچپن میں میرے ساتھ کیا تھا اب میں ان کا اسی طرح خیال رکھتا ہوں. ان کی نارمل کا خیال ہے, ان کے لباس کا خیال ہے, ان کی صحت کا خیال ہے, ان کے آرام کا خیال ہے, ان کی غذا کا خیال ہے. تو کیا جو بچپن میں انہوں نے مجھ پہ احسانات کیے تھے کیا میری یہ خدمت اس بچپن کے احسانات کا بدل واقع ہو سکتی ہے؟ تو آپ نے فرمایا بے شک تو بہت اچھا کام کر رہے ہو, لیکن تیرے
کاموں میں اور ان کی خدمات میں بڑا فرق ہے. جب وہ تجھے کھانا کھلاتے تھے تیری صحت سردی گرمی کا خیال رکھتے تھے, ضروریات کا خیال رکھتے تھے, تو ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرتے تھے میرے اللہ یہ بھلے یہ بھولے یہ بڑا ہو اس کی نسلیں آگے جائیں یہ بہت بڑا بنے ہمارے لیے ذخیرہ آخرت قرار پائے, تیری زندگی کی دعائیں کیا کرتے تھے. جبکہ تم اس کے فرض کھلاتے تو وہ خدمت تو کرتے ہو لیکن ساتھ ساتھ یہ کہتے ہو میرے اللہ اپنے قدموں سے چلتے پھرتے چلے گا. وہ تمہاری حیات کی تمنا کرتے تھے تم اس کی موت کی تمنا کرتے, اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا. ایسا نگر جس طرح معصوم کا فرمان ہے کچھ اولاد ماں باپ کی زندگی میں آگ ہوتی ہے لیکن ماں باپ کی وفات کے بعد وہ فرما بردار شمار ہو جاتی ہے, اور کچھ اولادیں ایسی ہیں جو ماں باپ کی زندگی میں تو فرما بردار ہیں لیکن ماں باپ کی زندگی کے بعد وہ آگ شمار ہو جاتی ہے. پوچھا گیا مولا وہ کیسے, فرمایا تو زندگی میں ماں باپ کی خدمت کرتا رہا فرما بردار رہا لیکن جو ہی ماں باپ کا جنازہ گھر سے نکلا اس کے بعد ایسا خرگوش کیا گویا اس کو کوئی ماں باپ تھا ہی نہیں, جبھی توفیق ہی نہیں ہوئی قبرستان پہ چلا جائے, نہیں جا سکتے قبرستان تو ایک صورت فاتحہ کا حدیہ تو پیش کر سکتے ہو, ایک ہے تو اسی کو تلاوت کر سکتے ہو, دو رکعت نماز تو پڑھ کے حدیہ کر سکتے ہو. اگر یہ کرو گے تو ماں باپ کی وفات کے بعد بھی فرما بردار شمار. اور ایک یہ زندگی میں تو خدمت نہیں کر سکتا, مجبوری تھی, دور رہتا تھا, کاروبار بزنس ضروریات زندگی آباد واقعات ماں باپ کہیں ہیں وہ کہاں ہے, وہ تعلیم میں مصروف ہے, اپنے کام میں مصروف ہے, ماں باپ کو وقت نہیں دے سکا, اپنی خدمت نہیں کر سکا. تو فرمایا بے شک زندگی میں اس عادت سے محروم رہا ہے لیکن اگر ان کی دنیا سے کوچ کرنے کے بعد اپنی جار خیر انجام دے رہے تو اللہ تعالیٰ اس کو فرما برداروں میں شمار کر لے گا. دیکھو میرے بھائی بڑے آج کرنا چاہتا ہوں چھوٹی سی بات, ہر روز نماز تو پڑھتے ہو ماشاء اللہ, کسی نماز فریضہ کے بعد یا کسی بھی وقت ہر روز اگر اور کچھ نہیں تو کم از کم دو رکعت نماز ہدیہ پڑھ کے والدین کو اشارے ثواب کر دو. ایک طرف تو آپ کے فرما بردار شمار ہوں گے, دوسرا یہ ہے کہ اللہ مسلسل ان کے درجات کو بلند کرتا رہے گا. کتنی دیر لگتی ہے دو رکعت نماز پڑھ, ان کی رحلت کے بعد نہیں زیادہ دے سکتے, جتنا ہے صدقہ دے دو, خیرات دے دو, کسی کو لباس دے دو, کسی کی تعلیم کی کفالت دے لو, کسی کی ضروریات زندگی کا خیال رکھ لو. ماں باپ چلے گئے ہیں کل ان کی خدمت کرتے تھے, میڈیسن لے کے دیتے تھے, پیسے خرچ کرتے تھے, اب وہی پیسے جاری رکھو کنٹینیو رکھو کے لیے انہیں کی نعمت میں ہم چند سو فراہم مساکین مومنین سادات مومنات جو مستحقین ہیں جو بے وطن ہیں جو یتیم بچے ہیں ان پہ خرچ کرتے جاؤ. سمجھو کہ جو زندگی میں ہوتا ہے ایسا ہی نکل رہا تو اور بھی جا رہا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, خدا برکت دے گا. یقینا خدا فرماتا ہے جو میرے راہ میں خرچ کرتا ہے اسے بھی گنا ادا کرتا ہوں. گویا کہ وہی مال جو پہلے آپ کے ہاتھوں سے ماں باپ کو ڈائریکٹ پہنچتا تھا اب ذرا تھوڑا سا واسطے کے ساتھ پہنچتا رہے گا. تو اگر یہ سلسلہ جاری رکھو تو فرق محسوس بھی نہیں ہوگا اور ماں باپ کا حق بھی ادا ہوگا, اللہ کے درجات کو بھی بلند کر پائے گا. کوئی مشکل نہیں, دعائیں کی کتابیں تلاوت کر کے قرآن تلاوت کر کے قرآن تقسیم کیجیے تاکہ پڑھنے والا اگر ایک آیت بھی پڑھے گا تو یقیناً اس کو ثواب. کیوں امین المومنین علیہ السلام کا فرمان ہے کہ حضر الماء احیاء عالم زندہ ہے, بشک صدیاں بیت چکی ہیں دنیا سے جا چکی ہیں, اپنے اعمال کی وجہ سے زندہ ہے, چہرے عباس امید لے رہا ہم آج زندہ ہے. کس وجہ سے ہر گھر میں ہر مسجد میں وہاں بارگاہ میں ان کے ہاتھوں کی لکھی وفاتی جناب موجود ہے, جب بھی اٹھاتا ہے ہاتھ میں کتاب آتی ہے
شاكيرا بي اپنی پرتے ہیں اپ ادا کریں یا نہ کریں ان کے نام اعمال میں ثواب چاہتا ہوں اور یاد رکھو کہ اللہ اعمال کو قبول کر لے یہ شیخ عباس صوفی علیہ الرحمہ کی اس عبادت کی مقبولیت کی دلیل ہے کہ کئی کتابیں آئیں ان کے مقابلے میں لیکن کوئی کتاب بھی اس کی جگہ نہیں لے سکی اور آج بھی اسی میں سے یا انتخاب پر بھی کتابیں لکھی جا رہی ہیں یا پوری کتاب یہی لکھی جا رہی ہے تو کتنا خلوص ہوگا اس شخص کا اور دوسری چیز جو قابل توجہ ہے ان کے حالات میں ان کے اعمال زندگی میں بھی لکھا گیا قد کے چھوٹے تھے شب اس کو اتنی خوبصورت نہیں تھی رنگ بھی ارادیوں کے اتنے چٹا گھوڑا نہیں تھا خبر ملی کہ اس کی کتاب بہت بک رہی ہے لیکن دکاندار کے پاس چلے گئے اس کی یہ کیسی کتاب ہے کہ بہت اچھی کتاب ہے شیخ عباس نے تو کمال کر دیا اس کو ایسی کتاب تو آج تک آئی نہیں تو کہنے لگے یہ میں نے لکھی ہے جب اس نے کہا میں نے لکھی ہے کہ جلدی نکلو میری دکان سے باہر اگر تجھے لوگوں نے دیکھ لیا تو میری کوئی کتاب نہیں خریدے گا یعنی اس کی ذہنی صورت یہ تھی تو بولا کہ اس میں پیغام بھی موجود ہے خدا ظاہری شکل کو نہیں دیکھتا ایکم احسن عملا وہ دل کو دیکھتا ہے کہ دل کتنا پاکیزہ عمل کتنا للہیت کا حامل ہے اللہ کی رضا کا حامل ہے کوشش کیجیے دیکھیں جس کے نام ہے آواز میں یا جس کے دفتر میں یہ چیزیں لکھی جانا چاہیے اس کے اوپر اس کے کھڑے آپ کہیں تب بھی لکھتے ہیں نہ کہیں تب بھی لکھتے ہیں چھپائے تب بھی لکھتے ہیں نہ چھپائے تب بھی لکھتے ہیں اور جب کام کرو تو دیکھنے والے بھی دیکھ رہے ہیں آپ دکھانا چاہیں تب بھی دیکھ رہے ہیں نہ دکھانا چاہیں جب بھی دیکھ رہے ہیں تو کیوں نہ انسان آخرت کو مقدم رکھے جس طرح امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک دانشمند نے غور و فکر کیا کہ دنیا حاصل کروں یا آخرت دنیا کے بارے میں سوچ کے پڑ گیا سوچتے سوچتے کہتا ہے یار یہ تو بڑا مشکل کام ہے اس کے لیے تو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے تکلیفیں مشقتیں مصیبتیں دل کا جاننا پڑتا ہے کیا کچھ کرنا پڑتا ہے تب جا کر دنیا حاصل ہوتی ہے کہتا ہے چلو آخر کا سوچ کر جب آخر کا دیکھا تو آخر بھی بڑی مشکل تھی بڑی تکلیفیں تھیں بڑی مشقت تھی اب کہنے لگا معاملہ تو دونوں طرح برابر ہے تکلیف تو دونوں طرح پہ آسانی کہیں بھی نہیں ہے اب یہ دیکھو کہ میں سے باقی رہنے والی کون سی چیز ہے فنا ہونے والی کون سی چیز ہے تو فرمایا یہ سوچ کے پھر آخرت کا انتخاب کرتا ہے کہ آخرت تو آزاد ہمیشہ رہنے والی ہے دنیا تو ختم ہو جائے گی تو یہاں پر آپ کا فیصلہ فرماتے ہیں کہ جس نے دنیا طلب کی ضروری نہیں ہے کہ اسے دنیا مل جائے لیکن جس نے آخرت طلب کی اسے دنیا بھی مل جائے گی آخرت بھی مل جائے ہم اکثر دوستوں کو آگے مزاق کرتے ہیں فوٹو کی عبادت ہو جائے اکثر ماں کا مجھانا فوٹو سیشن ہوتے ہیں مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کو دکھا سکے کتنا ہم نے بھی یہ کام کیا ہے لیکن ان فرشتوں کی کیمروں کو بھول جاتے ہیں جو اس گھر میں فٹ کر کے بیٹھے ہیں ہماری ایک حرکت کو محفوظ کر رہے ہیں لیزا میرے بھائیوں ایک تو ہر وقت اپنے سے کے رکھو کہ رب کے کہنا کہ حضور ہم حاضر ہیں وہ سمیع و بصیر ہے وہ میں دیکھ بھی رہا ہے علی پر بے ذات اس سے دور ہے ہمارے دل کے اندر اگر کوئی تصور بھی خیال بھی بناتا ہے تو وہ اس کو بھی جانتا ہے کاش اگر یہ چیز ہم سمجھ لیتے تو شاید ہم بہت زیادہ نافرمانی اس سے بچ جاتے اور جس طرح امیر المومنین علیہ السلام نے ہارے سے حمادان کو یہ فرمایا تھا نیکیاں کرنے کے بہانے ڈھونڈا کرو نیکیاں کرنے کے بہانے ڈھونڈا کرو کس راستے کا پتھر پڑا ہو یار ہٹا دو اس کو کانٹے پڑے ہٹا دو اس کو غریب مسکین میں ہے یتیم میں بیمار اور یار ذرا سے ایک پیسہ دے کے ہم اس کی مشکل حل کر دیں ٹوٹو بہانے ڈھونڈو ایک طالب علم ہے اس کی کوئی کفالت کرنے والا نہیں ہے وہ جاب تعلیم چھوڑ کے کام کرنے پر مجبور ہو گیا جبکہ اس کے کام کرنے کا زمانہ نہیں ہے حفاظت سے ملے تو یار جب تم پڑھو تمہاری ضروریات زندگی میں پورا کرو میرے بھائیوں
یقیناً یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کہنے تو وہ چھوٹی کہہ رہا ہوں، معصوم فرماتے کبھی بھی کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو اور نہ ہی کسی گناہ کو چھوٹا سمجھو۔ چھوٹے چھوٹے گناہ کثرت سے ہوں گے تو گناہ کبیرہ میں بدل جاتے ہیں۔ کبھی چھوٹا سا گناہ بھی انسان کی تباہی اور بربادی کا باعث بن جاتا ہے اور کبھی چھوٹی سی نیکی انسان کی نجات کی ضمانت بن جاتی ہے۔ کوشش کیجیے ہم سب مل کے میرے سمیت کہ خدا ہمیں توفیق کی عطا فرمائے۔ توفیق مل جاتی ہے تو آپ ہم کہتے ہیں اللہ مجھے توفیق دے، مجھے توفیق دے، مجھے توفیق دے۔ توفیق ہے کیا چیز؟ علماء بنتے ہیں یہ توفیق کی تعریف کی ہے، وہ توجیہ الاسباب الا نحو المطلوب، ایسے وسائل کا مہیا ہو جانا جن کے ذریعے آپ اپنی منزل تک پہنچ سکیں، اس کو توفیق کہتے ہیں۔ خوب سے تو جتنے دعا کریں اللہ میں توفیق دے، خدا نے توفیق تو دی ہے، آپ رزق دیا ہے اور اس میں آج تو ایسا تمہارا نہیں ہے، ہے ہی تمہارا تم کون ہو تو کس پہ قبضہ کر کے بیٹھے رہو۔ زکات واجب کر دی گئی، زکات نہیں دیتے تو غریب کے حق کو غصب کر رہے ہیں۔ تو بات بات کو مقدم رکھیے، سنت اعمال جو ہیں اگر وہ رہ بھی جائیں تو خدا معاف فرما دے گا، فرائض واجبات کو کبھی ترک نہ کرو اور کوشش کرو خدمت خلق میں جتنا وقت دے سکتے ہو دیا۔ وما قرام من المتخلفین، قرآن کریم میں اللہ تعالی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی رنگ ایک پہلے کو بیان فرما رہے ہیں۔ میں تکلفات والا مسئلہ نہیں، تھوڑا سا ٹائٹل مل گیا، کوئی عہدہ مل گیا، مقصد مل گیا تو دوسروں کو انسان ہی نہیں سمجھ رہا۔ خاتم الرسل سید الانبیاء خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی منصب ہے کیا رات میں؟ ادھر مٹی پہ یتیموں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ادھر شہنشاہوں کو خط لکھ رہے ہیں، ادھر غریبوں کو بے روزگار یتیموں کے گھر کھانے پہنچا رہے ہیں۔ کوشش کیجیے پھر بار بار میں تاکید کر رہا ہوں، خدا مجھے بھی توفیق دے، ہم سب کو حقوق لے لیں۔ اس وقت ہماری سوسائٹی، پورا معاشرہ، پورا پاکستان چند بدبختوں کی وجہ سے کہ جنہوں نے قوم کے اثاثوں کو لوٹا اور ملک کو آج اس جگہ پہنچا دیا ہے، وہ تو انشاءاللہ دنیا میں بھی حساب دیا جائے گا اور آخرت میں دیا جائے گا۔ اس مہنگائی کے دور میں جو لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ کے سامنے ہاتھ پھیلا ہے۔ قرآن اس لیے کہا کہ کچھ ایسے بھی حاجت مند ہیں کہ جو تمہارے کپڑے نہیں پھاڑتے، ان کے چہروں سے پہچان، ان کو ہاتھ پھیلانے سے پہلے دے دو۔ کتنا خدا نے عزت مومن کا خیال رکھا ہے، خود تو زکات دے رہے ہو، خیرات دے رہے ہو، کچھ بنتے بتا رہے ہیں کہ بھائی آخر ہوتا نیت خدا کے ساتھ کر دو۔ ابھی ماہر مناشو کا فطر کے آکام میں یہ مسئلہ خاص طور پر ذکر کیا گیا کہ اگر دیکھ جو ہمارا کوئی رشتے دار، کوئی دوست، کوئی آواز، کوئی مومن غریب مسکین یتیم حاجت مند ہے تو فرمایا پیسہ اس کو دے دو، نیت کر لو میں نے اس کو قرض دیا ہے، قرض زندگی رہی جب شمال کے چاند نظر آئے گا اور فطرہ واجب ہوگا تب نیت تبدیل کر لینا، اس قرض کو فطرے میں تبدیل کر دینا، اس کی مشکل بھی حل ہو جائے گی، تمہارا فطرہ بھی ادا ہو جائے گا۔ لیکن یاد رکھو اگر خمس زکات واجب ہو گیا تو اس کو ذخیرہ کرنا کہتا کیا ہے؟ کچھ نادا دوست خوب اس کا حساب کرتے ہیں، لیکن ہزار روپئے سے تباہ کے بیٹھے، کچھ
سرکش کر دیتے ہیں جبکہ رش کرنے کی اجازت نہیں ہے جس کا مال ہے اس تک پہنچا کچھ ہے وہ مہینے کے بعد چادر آنے دیتے ہیں آٹا کر دیتے ہیں ہر مہینے بندہ آئے اور ذلیل ہو اور رسوا ہو تمہارے سامنے شرمندہ ہو بھی ایک ہی دفعہ سنے تو تمہیں دیکھنے کا حق کی حاصل نہیں ہے کوشش کرو کہ اپنا مال ادا کر دو کیونکہ کیا پتا مال آ جائے تو وہ مال آیا اور کیا کرو گے قیامت کا جواب دینا پڑے گا علماء کو اگر یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے طالب علموں کے لیے مدارس کے لیے آپ سب سے زکات دیا جاتا ہے تو یہ بھی آپ پر احسان ہے ان لوگوں کا احسان ہے ذمہ داری آپ لوگوں کی ہیں کہ صحیح مستحق مومن نمازی پرہیزگار کو ڈھونڈو اور اس تک پہنچاؤ غلط پہنچاؤ گے واپس میرا واجب ہوگا واپس نہیں لے سکتے دوبارہ دینا واجب ہوگا مدارس میں دیتے تو کم بس کم اور کچھ نہ صحیح میں یہ اس لیے کر تم اپنے مہربان اساتذہ سے بھی ایک بچہ کم بس کم نماز تو پڑھتا ہے نا چلو ڈر کے مارے خوف کے مارے شوق کے مارے وہ کیا کہتے تو پڑھ لیتا ہے نا جی کچھ نہ کرو یہ غریب مسکین گھر کا بچہ ہے اگر وہ کھانا ہی کھا لیتا ہے تو پیے بھی کھانا اور اگر وہ پڑھ بھی لے آگے بڑھ بھی جائے شکیل مقام بھی پیدا کر لے اور پھر یہ بات ہے اس وقت ہم اس وقت سے گزر رہی ہیں تاریخ بدترین وقت ہے اور مزید اس کی اضافہ ہوتا جا رہا ہے شیعہ پیارے محبت کے خوارج ایک مرتبہ پھر پوری طاقت کے ساتھ ساتھ سر اٹھا چکے ہیں ناسپی اس وقت پوری طاقت کے ساتھ آئی وائی معصومین کے تذکروں کو قتل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں افسوس یہ ہے کہ ہماری مجالس سے محافظ کا رخ ہم نے نہیں بدلا کیا سب گزر گئے اگر یہ سچ غلط بول رہا ہے تو کسی کو ضرورت نہیں ہے کھڑا ہو کے کہے گی کہ کیا کہہ رہے تم قوم کو برباد کر رہے ہو یا قوم کو تم آباد کر رہے ہو کل لوگوں کو رائے تو کل لوگوں کو سنا رہی ہے آپ اور سنا فرما تو بس ہر ایک اگر ریایہ ہے تو حکمران کی جواب دے رہی ہو صرف مولوی کو ٹھیکہ جاری نہیں ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کتنا واضح الفاظ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو قومیں امر بالمعروف نہی عن المنکر چھوڑ دی ہوتی ہیں اللہ تو ایسے ظالموں کو مسلط کرتا ہے کہ جس جان چھڑانے کے لیے وہ چیختے ہیں پکارتے ہیں لیکن ان کی پکار کا کوئی جواب نہیں دیتے خدا نہ خدا نہ مجالس کو ٹھیک صرف ہماری انٹرٹینمنٹ ہے مجلس رہ کی سرکار خلوص رہتے تو رہ گئے اور جن جن کے لئے پاس کہتی ہے سچ کو کسی کیا پڑا ٹوٹوں کی بارش ہو گئے کسی لوگ کی داروں کی یہ ہو گیا راروں کی وہ گیا یہ تو دنیا کو بتانا چاہتے ہیں تو جو باتیں ہو رہی ہیں وہ الگ سے دشمن تمہاری کڑے کاٹ چکا ہے کاٹ چکا ہے قانون کے سہارے ایسی قوانین کا سازی کر رہا ہے کہ تم سانس بھی نہ لے سکو ہم مست ہیں مزے کی نیند سو رہے ہیں کوئی پرواہ نہیں میں نے کئی بار کہا پھر وہ دور آ چکا ہے کہ جس سے ماضی میں دسترخوان پہ بیٹھ کے بزرگ کہتے تھے ذرا پہلے بیٹھ جاؤ بیٹھے ایک خیبر کا واقعہ سن لو خطاق کا سن لو اور بدر کا سن لو علی محمد کا بدل لو مراکب سن لو اس پر تو وہ چاہ کھانا کھائے ہم پھر ہمیں دسترخوان پر بیٹھ کے پیغام محمد علی محمد اور کی سیرت محمد علی محمد کو افشانے کا زمانہ آ گیا ہے اس لیے کہ دشمن نے سکولوں سے سب چیزیں نکال کے پہل کرنی ہیں بار بار تاکیب کے بعد کی حالت تو یہ ہے گزشتہ اجلاس میں میں نے فرض کروایا کہ جو کتاب آئی تو تین سو پر مشتمل ہوگی ایک مشترکات ہو کے شیعہ طلبا کی سنی طلبا کے لیے توصیف بھی کر دی پورا اس نے سارے ہاسٹل کو مان بھی لیے کہ بالکل ٹھیک ہے اب اجلاس میں گئے تو نہیں جی وہ جی ہم یہ جی وہ جی کر کر آگے یہ تین حصے ٹھیک یہ ہی حصہ ہونا چاہیے اور وہ مزید بنا کے ہونے چاہیے بس یعنی اس میں کہیں ذکر نہ آیا
ایک طرف یہ بحث ہے عزاداری کے حوالے سے تمہارے خلاف کتنی سازشیں ہو رہی ہیں، ہر روز جب اٹھا پڑ کو یا پڑھ جا رہا ہے پڑھی ہے کوئی دوسری چیز آ رہی ہے کوئی دوسری چیز آ رہی ہے، یہ رکاوٹ ہے اس وقت کا. تو کیوں نہ ہم اپنی اصلاح بھی کریں، ہمیں کیا ضرورت ہے دوسروں کو چھیڑنے کی. یعنی ہمارا مقابلہ تو ہمارے محمد خدا سے بڑھا رہے ہیں، یعنی ایک کا بکواس کر رہا تھا کوئی کلی کے شمائل کی ہے نا، وجہ اللہ ہے وجہ اللہ ہے وجہ اللہ ہے جی، تو باپ پہ جا کر علی جو ہے وہ اللہ کا بیٹا ہے اور اللہ جو ہے یہ اس کے اوصاف ہے اور علی اس کا مظہر ہے. علی کے اپنے ابی طالب کی بجائے آپ یہ ہوگی کہ علی ابو طالب کے بیٹا نہیں اللہ کا بیٹا ہے، وہی مشرکین وہی نصارہ یہودیوں کا عقیدہ لے کے آگے کہ عیسیٰ جو ہے وہ اللہ کا بیٹا ہے. تو ایسی خرافات ہمارے اسٹیجوں پر آ رہی ہیں، کہاں ہیں آپ؟ جب اسی میں خوش ہو جائے تو ہم نے جا کر گورنر کے پاس جمعہ پڑھ لیے بس خدا حافظ، اپنے دائیں بائیں نہیں نظر رکھو، جاؤ بجا لے اس کے اسکول میں جاؤ. لیکن بجا لے اس کو اللہ کی رضا کے لیے، خدا کی رضا کے لیے. یعنی یہاں تک حکم ہے مہرمزاد کے روزوں کے بادل ہونے میں سے ایک چیز جو روزے کو بادل کرتی ہے کہ اگر کسی نے معصومین کی طرف جھوٹی نسبت دے دی کسی چیز کی تو اس سے روزہ بادل ہو جاتا ہے. روزے کے اندر اشعار پڑھنا مکرو ہے، خواہ لغہ ہو خواہ قصیدہ ہو. یہ جو چپ تازی ہے آپ کے لاہور میں بھی ہے، اللہ کی بادشاہ ہے تو یہ علماء تکلوں نے کہا تھا کہ اس شرط کے ساتھ جلوسوں کے ساتھ چلتے ہیں کہ ماہ رمضان کے دنوں میں دوہا نہیں پڑھا جائے گا. کرنا جائے انسان تو بہت کچھ کر سکتا ہے. بھائیوں ان آج کے مسائل کی طرف توجہ، کون کہتا ہے دارے نہ لگاؤ، کون کہتا ہے کہ دودھ نہ پڑو، کون کہتا ہے مجالس نہ کرو، کرو لیکن اصل مجلس کا جو مقصد ہے وہ تو حاصل کرو، انٹرٹینمنٹ میں نہ جاؤ. خوش ہے جی آپ ایک اور کس کا پڑھ دوں آپ کہہ رہے ہیں جی یہ پڑھ دے ٹھیک ہے، قصیدہ پڑھنا تو کوئی حرام نہیں ہے لیکن اس کے مندرجات کیا ہے، اس کی تعلیمات کیا ہے؟ صبح سے لے کر شام تک لاکھوں روپے اڑا دیے جاتے ہیں لیکن نتیجہ، کوشش کیجیے اس کی اصلاح کرنا پانیاں نے مجالے سے آپ سامعین کے اختیار کیا. ایک بندہ کھڑا ہو جائے میں دیکھتا ہوں کہ اسٹیج کا تقریب کتنا ہی پاکستان کیوں نہیں ہے، اتنا ہی قدم بھی آگے بڑھ کے دکھا دیا. اس وقت ہمیں بربادی کی طرف لے جانا تھا اور سوشل میڈیا پہ اس وقت ہم تو خوش ہوتے ہیں نا، لیکن بساوقت ایسی چیزیں آ جاتی ہیں کہ جو تباہی بربادی کا باعث بنتی ہیں. اور اس وقت کتنے کیسز جو ہیں وہ ٹیبل پہ پڑے ہیں، کس کس کو دیکھیں کیا کریں. اس چیزوں سے تب ہم نکل سکتے ہیں کہ ہم علم رکھتے ہو، مطالعہ کرتے ہو، آئمہ معصومین کی سیرت کے پاس کر پڑھتے ہو، کہ فرامین کو پڑھتے ہو. دل کسی معصوم کا خاص ہوتا ہے لیکن اس معصوم کا تذکرہ ہی نہیں ہوتا پورا اوپر دے. بہرحال میرے بھائی آج ہم اس مرحومہ کی برسی کی مناسبت سے اور عجیب سے بھی گزارش کروں گا کہ صحیح معنوں میں کنیز زہرا بنے، کوشش کریں اپنے بچوں کو اپنے آپ کو ہم سب علماء آل محمد میں شامل کر سکیں. خواتین کی ذمہ داری بھی اس سوسائٹی میں دیکھ رہے ہیں، جو اسکولوں کالجوں میں اور مارکیٹوں میں بازاروں میں آپ مجھ سے زیادہ طاقتور ہوں گے، لیکن میرے سر میں جب سکوت آتی ہے اور ادھر چیزیں آتی ہیں چیخیں نکل جاتی ہیں کہ یہ کیا قوم ہے وہاں کھڑے. خدا کی قسم ہے کہہ رہا ہوں پھر بھی آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو محمد علی محمد کی غلامی ملی. یعنی آپ پابندی لگائی جا رہی ہے کہ معصوم نہ کہا جائے،
کیا آپ کو مجھے تعلق موڈ کے ساتھ کرنا کا میں پاس کروایا میں نے واضح وہاں ایک چیز فائنل کروائی کہ جب بھی حائفہ معصومین کا لفظ آئے گا تو اس سے مراد شیعوں کے امام ہوں گے سنی معصوم مانے یا نہ مانے کوشش کی کہ اس کو اسمبلی سے پارلیمنٹ سے مضبوط کروائیں لیکن پھر درمیان میں ہمارے جا کر نتیجہ ہے اس کو بالکل عدیم جو کری بھی پھینک دیا اور ہوتا ہے تماشی شروع ہو گیا اس نے بھی شیئر میں درسی کونسل سے اسی بات کو لگ گیا مولانا پانی پروں کے نیچ سے گزر چکا ہے میں نے کہا پل بھی توڑنا چاہتے تو بھی سب چیزیں کہہ کر آئے لیکن نہیں جاگو کوشش ابھی تمہاری نسلوں کو کہاں لے جایا جا رہا ہے دوسروں کو کیا ہوگا مطلب بڑا گہری بات پوچھ رہی ہے تمہاری کو پھر کیا شکوا کریں گے اوپر کو سکوں کو حالی کرتا خدا کہتا ہے پہلے اپنے آپ کو جنم سے بچاؤ پھر گھر والوں کی فکر کرو پھر بہن والوں کی فکر کرو خود سازی بنے اپنی تربیت کیجیے باہر خدا نے اتحاد ہمیں توفیق عطا فرمائے ماہ شعبان المعظم نماز شعبان کا اعلان ہم نے سن لیا ابھی سے ہم کوشش کریں کہ امام زمان علیہ السلام کو پہچانیں ان کی معرفت حاصل کریں ان کی تعلیمات کو دیکھیں اور یہ سوچیں کہ جس سے پوری دنیا یہ ہوتی ہے تو عیسائیت کہ ہم ڈر رہی ہے کانپ رہی ہے دشمنان آل محمد ناصریت خارجیت کو اگر ڈر ہے تو امام زمان علیہ السلام پر السلام کا آخر کون سی شخصیت ہے جس سے آپ کی طاقتیں ڈر رہی ہیں پھر امام زمانہ کیسے ہے بارہ اماموں کی امامت پہ ایمان رکھنا واجب ہے جب تک ایمان نہیں رکھو گے شیعہ نہیں ہو لیکن ربا تعالیٰ پیار کی امام زمانہ ایمان ابھی تو تک جاہلیہ جب تک اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل نہیں کرو گے جہالت کی موت پڑو گے ہمارے زمانے کے امام کا نام ہے حضرت امام مہدی علیہ السلام سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ تو ہم پہ حاضر بھی ہیں حاضر بھی ہیں ہمارے آباد بھی وہاں جاتے ہیں باہر میرے بھائیوں کا کافی وقت دے لیا آپ کا کیونکہ بھائی شاہباد خوشیوں کا مہینہ ہے اور یقینا حضرات جو ہے سرکار علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شب ولادت بھی اگر یہاں پہ مصطفی علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے عاشور آپ اس کڑی جواب کے بیٹے کا چہرہ بلند کر کے خدا کو مخاطب کر کے یہ کہا تھا کہ میرے اللہ میں اس وقت تیرے دربار میں اپنا وہ بیٹا بھیج رہا ہوں جو شکل میں جو صورت میں جو سیرت میں میرے نانا مصطفیٰ کا آپ شکل تھا تو صرف شکل کے حوالے سے نہیں تھا میرا پورے کردار کے حوالے سے بتا دیا تھا اگر مصطفیٰ کو جوانی میں دیکھنا چاہتے ہو تو علی اکبر کی جوانی آج اس شہزادے کی شرح کی حیرت کر رہی ہے کوشش کرنی چاہیے کوشش کرنا ہمارا کام ہے باقی معاملہ خدا نہ چھوڑ روزے کی آمد یہ تو کہہ سکے نا کہ میرے اللہ نے کوشش کی تھی خلوص سے کی تھی اس میں کمی نہیں ہے آگے نہیں منزل تک پہنچ سکے کوئی بات اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مرحوما کے درجات کو بلند فرمائے سگیرہ میرا گناہ کو معاف فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کو بھی نیک و صالح بنائے ان کے حقوق و واجبات ادا کرنے کی تمہیں توفیق عطا فرمائے مالک کائنات کو جناب صدیق اکبر صدیق روز جزا جناب سارا صاحب اللہ کی شفاعت نصیب فرمائے مالک کائنات کے نواز اپنی عزت جلالت کے تمام حاضرین کے محرومین کی مغفرت فرمائے مریضوں کو صحت کا عطا فرمائے بابر عزیز کی حفاظت فرمائے اس کے داخلی خارجی دشمنوں کے شر سے اس ملک کو محفوظ فرما اس ملک کو استحکام عطا فرما والے کے کہنا جو آزمائش کا بھی زلزلوں کی صورت میں طوفانوں کی صورت میں اس وقت میں مخلوق مبتلا قریب بنتی گا ہمارے آباد کو نہ دیں گے اپنی رحمت واسعہ کر دیں تو غفور رحیم ہے تو ستار رجوع ہے تو غفار سلوک ہے قریب پر بنتی گا ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمارے گناہوں سے درگزر فرما
ہمارے زمانے کے امام سرکار حجت بن حسن عسکری کو اس نے ضرور اللہ فرمایا ضرور کوئی تاجیل فرما اور اسے کیا بتا ہم سب کو محمد والے محمد علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما آتا میں خیر فرما چاہتا معصومین کے ساتھ معصوم کروں ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا محمد اهل بيتك الطيبين الطاهرين المعصومين رحمة الله اكبر الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم.